बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अब हम अपना दर्सुल खामिस शुरू करते हैं। ये वो सबक है जो हमने आखिरी दफ़ा रमज़ान से पहले क्लास में पढ़ा था, दर्सुल खामिस यानी सबक नंबर 5। इसमें सईद और यासिर के दरमियान एक मुकालमा है। तो उसका पहला सवाल है, किताब मुहम्मदिन हादा या यासिर। का मतलब क्या, यानी ये हमज़तुल इस्तिफ़हाम से कहते हैं, यानी क्या के माने देता है, क्या। किताबु मुहम्मदिन, मुहम्मद की किताब, हादा ये, या यासिर ए यासिर, यानी ए यासिर क्या ये मुहम्मद की किताब है। यासिर जवाब देता है ला नहीं, हादा किताबु हामिदिन, हादा किताबु हामिदिन, ये हामिद की किताब है। ऐना किताबु मुहम्मदिन, ऐना किताबु मुहम्मदिन, वो अलल मक्तबी हुनाक, वो वहाँ डेस्क पर है, वो वहाँ डेस्क पर है। वह उसके बाद यासिर सवाल करता है कि सईद सवाल करता है, ऐना दफ्तरु अम्मारिन, अम्मार की कापी कहाँ है। ऐना दफ्तरु अम्मारिन, अम्मार की कापी कहाँ है। हुआ अला मक्तबिल मुदर्रिसी, वो उस्ताज के डेस्क पर है। सईद कलमु मन हादा या अली, कलमु मन किसका, कलम, हादा ये, या अली ए अली, ए अली ये किसका कलम है। अली जवाब देता है हादा कलमुल मुदर्रिसी, ये मुदर्रिस का यानी टीचर का कलम है। सईद ऐन हकीबतुल मुदर्रिसी, टीचर का बैग किधर है। अली जवाब देता है ये तहतल मक्तबी, ये टेबल के नीचे है, ये टेबल के या डेस्क के नीचे है। तो अब इस डायलॉग के अंदर आपने देखा कि का के की के अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, यानी एक चीज़ की दूसरी चीज़ के साथ निस्बत ज़ाहिर की गई है। जैसे मोहम्मद की किताब, किताबु मुहम्मदिन। उसके बाद अगले जुमले में है हामिद की किताब, किताबु हामिदिन। उसके बाद उससे अगले जुमले में फिर मोहम्मद की किताब का जिक्र है, तो किताबु मुहम्मदिन। उसके बाद हुनाक का मतलब होता है वहाँ, हुनाका वहाँ। उसके बाद उससे अगले जुमले में पूछा गया दफ्तरु अम्मारिन, अम्मार की कॉपी। उसके बाद अगला जुमला आया मक्तबिल मुदर्रिसी, उस्ताज का यानी टीचर का टेबल। उसके बाद अगला आया कलम मन, किसका कलम, तो जवाब था कलमुल मुदर्रिस, मुदर्रिस का कलम। उससे अगले जुमले में हकीबतुल मुदर्रिस, टीचर का या मुदर्रिस का बैग। तो ये तमाम जो हमने ये अल्फाज पढ़े हैं ता के की से, ये एक चीज़ की किसी दूसरे चीज़ की तरफ या किसी दूसरे इंसान की तरफ निस्बत को जाहिर करते हैं। एक शख्स की किसी दूसरे शख्स से या एक चीज़ की किसी दूसरी चीज़ से निस्बत को जाहिर करते हैं। तो ऐसी जो निस्बत है उसको हम अब देखेंगे कि उसका क्या कायदा और कानून होता है। तो इसमें आपने देखा कि किताबु मुहम्मदिन, मोहम्मद की किताब में मोहम्मद का लफ्ज़ बाद में आया है, किताब का लफ्ज़ पहले आया है। जबकि उर्दू में हम क्या कहते हैं, मोहम्मद की किताब, हम बात मोहम्मद से शुरू करते हैं, मोहम्मद की किताब। लेकिन अरबी में हम क्या कहते हैं, किताब का जिक्र पहले करते हैं, किताबु मुहम्मदिन, किताबु मुहम्मदिन। और इसमें जिस चीज़ की तरफ निस्बत ज़ाहिर की गई है उस पर हमेशा एक ज़ेर या दो ज़ेर आते हैं। जैसे यहाँ पर मोहम्मद का लफ्ज़ है, मोहम्मद का नाम है, तो किताबु मोहम्मद, मोहम्मद की किताब। तो अब ये मोहम्मद जो है इस पर दो ज़ेर हैं, किताबु मुहम्मदिन। ठीक है, तो जिस चीज़ की तरफ निस्बत ज़ाहिर की गई है उस पर हमेशा एक ज़ेर या दो ज़ेर आते हैं।
ایک تو بات یہ ہے، اور جس چیز کی نسبت ظاہر کی گئی جیسے کتاب ہے تو اس پر نہ تو کبھی تنوین آتی ہے، یعنی کتاب محمد نہیں کہیں گے، صرف کتاب محمد کہیں گے، اور نہ ہی اس پر الف لام آتا ہے، نہ ہی الف لام آئے گا اور نہ ہی تنوین۔ تنوین ہم نے کیا پڑھا تھا؟ 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو کہتے ہیں۔ تو یہ 2-3 باتیں ہیں اہم جو آپ نے نوٹ کرنی ہیں کہ ہم عربی میں اردو کے برعکس جس چیز کی نسبت ظاہر کی گئی ہے اس کو پہلے لکھتے ہیں، یعنی اردو میں ہم کہتے ہیں محمد کی کتاب، لیکن عربی میں ہم کہتے ہیں کتاب محمد، ٹھیک ہے؟ اور محمد جو ہے اس کے اوپر 2 زیر آئیں گے۔ اسی طرح اگلا جملہ ہے اس میں کتاب حامد آ گیا، اس سے اگلے جملے میں کتاب محمد آ گیا، اس سے اگلے جملے میں اور کوئی آ جائے گا، دفتر عمار آ گیا، عمار کی کاپی، ٹھیک ہے؟ یہ سارے کی والے جملے ہیں۔ اسی طرح مکتب المدرس تھا لیکن علا کی وجہ سے مکتب المدرسی ہو گیا، مکتب المدرسی، ٹھیک ہے؟ علا جو ہے وہ علا کا مطلب ہوتا ہے پر، علا مکتب المدرسی، وہ علا مکتب المدرسی، ٹھیک ہے؟ مدرس کے ٹیبل پر یا مدرس کے ڈیسک پر ہے۔ تو اس طرح سے ہم اسی طرح اگلا جملے میں قلم من ہے، کس کا قلم؟ قلم من، کس کا قلم؟ قلم المدرس، مدرس کا قلم، حقیبت المدرس، مدرس کا بیگ۔ تو ان سب میں آپ نے دیکھا کہ جس چیز کی نسبت شو کی گئی ہے وہ سارے زیر والے ہیں، وہ سارے کیا ہیں؟ زیر والے ہیں۔ جیسے حقیبت المدرسی، مدرسی سین زیر، ٹھیک ہے؟ قلم المدرسی، مدرس پر زیر آخر میں، ٹھیک ہے؟ مکتب المدرسی، مدرس پر زیر۔ تو اس طرح سے ہم نے یہ ترکیب بنانی ہے، یعنی جس چیز کی نسبت شو کی گئی ہے اس کو پہلے لکھنا ہے، اور جس چیز کی طرف نسبت شو کی گئی ہے اس کو بعد میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ محمد کی کتاب اردو میں محمد سے بات شروع ہوگی، لیکن عربی میں کتاب سے بات شروع ہوگی، کتاب محمد۔ تو یہ آپ نے اس چیز کا خیال رکھتے ہوئے اب اس کی مشقیں کرنی ہیں۔ اجب عن الاسئلۃ الآتیہ، آنے والے سوالوں کے جواب دیجیے، آنے والے سوالوں کے جواب دیجیے۔ این کتاب محمد، این کتاب محمد، محمد کی کتاب کہاں ہے؟ تو ہم اس سبق کو دیکھتے ہوئے جواب دیتے ہیں کہ کتاب محمد علی المکتبی، کتاب محمد علی المکتبی۔ جیسے یہ سعید نے سوال کیا تھا کہ این کتاب محمد، تو یاسر نے کہا تھا ہوا علی المکتبی، ٹھیک ہے؟ ہوا علی المکتبی ہناک۔ تو ہناکا کا لفظ آپ نہ بھی لکھیں تو آپ لکھتے ہیں ہوا علی المکتبی، وہ ٹیبل پر یا ڈیسک پر ہے، یا کتاب محمد علی المکتبی، دونوں طریقے سے جواب دے سکتے ہیں، یا یہ کہہ دیں کہ ہوا علی المکتبی، یا یہ کہہ دیں کہ کتاب محمد علی المکتبی، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد دوسرا سوال ہے اس کا، این دفتر عمار، عمار کی کاپی کہاں ہے؟ تو اب ہم نے اس کا جواب دینا ہے کہ عمار کی کاپی ہم نے دیکھا کہ وہ مدرس کے ٹیبل پر ہے، مدرس کے ٹیبل پر ہے، تو ہم نے جواب دیا ہوا علی مکتب المدرسی، ہوا علی مکتب المدرسی۔ یہ مکتب المدرس تھا لیکن علی کی وجہ سے علی مکتب المدرسی، ہوا علی مکتب المدرسی، وہ مدرس کے یعنی ٹیچر کے، استاذ کے ڈیسک پر، ٹیبل پر ہے۔ کیا چیز؟ عمار کی کاپی، دفتر عمار۔ اس کے بعد ہے این حقیبت المدرسی، مدرس کا بیگ کدھر ہے؟ تو اس کا جواب جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہاں ہے۔ اس کا جواب ہے کہ ہیا تحت المکتبی، ہیا تحت المکتبی، یہ آخری سوال تھا، این حقیبت المدرسی، تو ہم نے کہا تحت، تحت کا مطلب ہوتا ہے نیچے، تحت المکتبی ٹیبل کے نیچے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تحت کا لفظ بھی جب آ جائے تو اس کے بعد آنے والے اسم بھی جو ہے اس پر زیر ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تحت المکتبی ہوگا ہمیشہ، تحت المکتبی، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے ہم نے اس کی پہلی مشق کر لی۔ اب ہم آتے ہیں اس کی دوسری مشق پر۔ دوسری مشق میں آپ نے اضافت
یعنی اضافہ کرنا ہے ایک چیز کا دوسری چیز سے نسبت قائم کرنی ہے. اضف الکلمۃ الاولی الی الثانیہ، یعنی پہلے کلمے کو، پہلے لفظ کو دوسرے کلمہ یعنی دوسرے لفظ کے ساتھ آپ نے جوڑنا ہے. اس طرح سے جوڑنا ہے کہ ان دونوں کی آپس میں کا کے کی سے ایک نسبت بن جائے. جیسے کتاب اور محمد دو الگ الگ لفظ ہیں، کتاب اور محمد دو الگ الگ لفظ ہیں، لیکن اب ہم کہنا چاہتے ہیں کہ محمد کی کتاب، تو ہم کیسے اس کو جوڑیں گے کہ اس کی تنوین ختم کر دیں گے، اس کی تنوین ختم کر دیں گے اور محمد جو ہے وہ کیا ہو جائے گا، محمدن ہو جائے گا. تو یہ ایک ترکیب بن جائے گی اور اس کا معنی ہوگا کتاب محمدن کا معنی ہوگا محمد کی کتاب. ٹھیک ہے، پہلے یہ الگ الگ معنی دے رہے تھے، کتاب کا مطلب کوئی کتاب تھا اور محمد کا مطلب محمد تھا، لیکن اب ہم نے کتاب کو محمد سے جوڑ دیا. اب ہم نے کہا کتاب محمد، محمد کی کتاب. ٹھیک ہے، اسی طرح مکتب، ڈیسک، المدرس، استاذ. تو اب ہم نے کیا کیا، استاذ کا ڈیسک بنانا ہے، تو اب ہم کیا کریں گے، مکتبن کی جگہ پر کیا کریں گے، مکتبو. ٹھیک ہے، ایک پیش رہ جائے گی. اور المدرس کیا ہو جائے گا، المدرسی. تو یہ بن جائے گا مکتب المدرسی، استاذ کا ٹیبل. اسی طرح آگے جائیں گے، قلم حامد، دو الگ الگ لفظ ہیں، تو ہم کیسے جوڑیں گے اس کو، قلم حامدن، قلم حامدن. قلم پر ایک پیش رہ جائے گی، قلم ہو جائے گا، اور حامدن حامدن ہو جائے گا. اسی طرح مفتاح اور البیت، چابی اور گھر، ایک چابی اور گھر. اب ہم نے کہنا ہے کہ گھر کی چابی، تو ہم کہیں گے مفتاح البیتی، مفتاح البیتی. اسی طرح بیتن اور عباس ہے، تو اب ہم نے ان کو جوڑنا ہے کہ عباس کا گھر، تو ہم کیسے کہیں گے، بیت عباسن، بیت عباسن. اسی طرح دکان اور التاجر، دکان اور التاجر، یعنی تاجر اور ایک دکان. لیکن اب ہم نے کہنا ہے کہ تاجر کی دکان، تو ہم کہیں گے دکانو التاجری، دکانو التاجری، دکان التاجری، دکان التاجری. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم نے پڑھا غرفتن اور علی، دو لفظ ہیں، ایک کا مطلب ہے کوئی کمرہ اور دوسرے کا لفظ کا مطلب ہے علی. تو ہم کہنا ہے علی کا کمرہ، تو ہم کہیں گے غرفت علی، غرفت علی، علی کیا ہو جائے گا، علی. اور غرفتن کیا ہو جائے گا، غرفتو. تو یہ بنے گا غرفت علی، علی کا کمرہ. بیتن المہندس، جی کیسے ہوگا، بالکل یہ اسی طرح ہی ہوگا، بیت المہندسی، بیت المہندسی یعنی انجینئر کا گھر. دفتر اور سعید، دفتر کا مطلب کاپی، سعید کا مطلب سعید نام ہے، تو ہم نے کہنا ہے سعید کی کاپی، تو ہم کیسے کہیں گے، دفتر سعید، دفتر سعید. اسی طرح اسم اور الولد، اسم کا مطلب نام اور الولد لڑکا. ہم کہنا چاہتے ہیں کہ لڑکے کا نام، تو ہم کیسے کہیں گے، اسم الولدی، اسم الولدی. ٹھیک ہے، اسی طرح مندیل اور یاسر، دو لفظ ہیں، تو اب ہم نے کہنا ہے کہ یاسر کا مندیل یعنی یاسر کا رومال، تو ہم کیسے کہیں گے، مندیلو یاسرن، مندیلو یاسرن. اسی طرح کتاب اور اللہ، تو اب ہم نے کہنا ہے کہ اللہ کی کتاب، تو ہم کہیں گے کتاب اللہ، کتاب اللہ. ٹھیک ہے، کتاب کیا ہو جائے گا، کتابو، اور اللہ کیا ہو جائے گا، اللہ ہی، یعنی اللہ کے آخر پر زیر آ جائے گی، تو ہم اس کو کہیں گے کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. اسی طرح ہے قمیص اور عمار، اگلا جو ہمارا جملہ ہے قمیص اور عمار، تو اب ہم نے کہنا ہے عمار کی قمیص، تو ہم کہیں گے قمیص عمار، قمیص عمار. اسی طرح بنتن اور الطبیب، طبیب کہتے ہیں ڈاکٹر کو، اور بنت کا مطلب بیٹی، تو اب ہم نے کہنا ہے کہ ڈاکٹر کی بیٹی، تو ہم کیسے بنائیں گے اس کو، جی بالکل اسی طرح بنائیں گے جیسے آپ کے ذہن میں آیا ہے کہ بنت الطبیبی، بنت الطبیبی یعنی ڈاکٹر کی بیٹی. سریر اور خالدن، دو لفظ ہیں، اب ہم نے ان کو جوڑنا ہے، سریر خالدن. کیسے جوڑیں گے، سریر خالدن، خالد کا بستر. مفتاح اور السیارۃ، مفتاح کا مطلب چابی اور السیارہ گاڑی، تو اب ہم نے کہنا ہے گاڑی کی چابی، تو ہم کہیں گے مفتاح السیارتی، مفتاح السیارتی. ٹھیک ہے، السیارۃ کیا ہو جائے گا، السیارتی. اس کے بعد اگلی تمرین 24 ہے، اس میں ہے اقرا وکتب مع ضبط اواخر الکلمات، یعنی
جو لفظ ہیں ان کے آخر کا خیال رکھتے ہوئے آپ نے ان لفظوں کو، ان تراکیب کو پڑھنا بھی ہے اور لکھنا بھی ہے۔ تو اب آپ نے اس کو غور سے پڑھنا ہے اور پھر اس کو اپنی کاپی میں لکھ کر لانا ہے۔ یہ آپ کی اسائنمنٹ جو ہے اس میں تمام تمارین آپ نے حل کر کے لانی ہے، یہ کتاب والی۔ تو باب المدرستی، یہ کیا ہے؟ باب المدرستی کیا مطلب ہے؟ اسکول کا دروازہ۔ اس طرح حمار اور الرجل ہے، تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ حمار الرجلی، آدمی کا گدھا۔ اسی طرح بیت حامد، ٹھیک ہے، تو اب ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ بیت حامدن، حامد کا گھر۔ اسی طرح مدیر، سیارت المدیر لکھا ہوا ہے، تو اب ہم کیسے کہیں گے اس کو؟ سیارت المدیری، ٹھیک ہے، مدیر کے آخر پر زیر آئے گی، تو اس کا مطلب ہوگا مدیر یعنی مینیجر کی گاڑی۔ مندیل اور عمار دو لفظ ہیں، تو ہم کہیں گے مندیل عمار، عمار کا رومال۔ اسم الطالب، اسم الطالب، ٹھیک ہے، طالب علم کا نام۔ اسم الطالبی، اسم الطالبی، طالب کے آخر پر زیر ہوگا۔ اسی طرح اللہ کا گھر، بیت اللہ۔ اسی طرح اللہ کی کتاب میں، اگر ہم نے کہنا ہے اللہ کی کتاب میں، تو اب فی کتاب اللہ ہی ہوگا یا فی کتاب اللہ ہی ہوگا؟ جی، فی کی وجہ سے کتاب پر کیا آ جائے گی؟ زیر آ جائے گی، ٹھیک ہے، تو ہم کہیں گے فی کتاب اللہ، فی کتاب اللہ، ٹھیک ہے، اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ ویسے تھا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، لیکن فی کی وجہ سے کیا ہو گیا؟ فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں۔ اور اسی طرح من کا مطلب ہوتا ہے سے۔ اب ہم نے کہنا ہے کہ مدرس کے گھر سے، تو ہم کہتے ہیں من بیت المدرس، تو بیت کے اوپر کیا ہوگا؟ زیر ہوگی، من کی وجہ سے کیا ہوگا؟ زیر ہوگی۔ من بیت المدرسی، چوتھا سبق آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، یہ من اور فی اور علا اور الا وغیرہ کے جو لفظ ہیں یہ چوتھے سبق میں ہیں، ٹھیک ہے، ان کو حروف جر کہتے ہیں، یہ اپنے بعد آنے والے کے اوپر زیر لاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے چوتھے سبق کو ذہن میں رکھنا ہے۔ ہر اگلا سبق پچھلے سبق سے جڑا ہوا ہے، اس لیے آپ نے بنیاد کو ہمیشہ مضبوط رکھنا ہے۔ فی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب میں، من بیت المدرسی، مدرس کے، من بیت المدرسی، مدرس کے گھر سے، علی مکتب المدیری، علی مکتب المدیری یعنی مینیجر کے ٹیبل پر، علی مکتب، یہ اصل میں تھا مکتب المدیری، لیکن علی کی وجہ سے ہو گیا علی مکتب المدیری یعنی مینیجر کے ٹیبل پر۔ اس کے بعد ہے اقرا، یعنی آپ نے صرف ان جملوں کو کیا کرنا ہے؟ پڑھنا ہے، تو ان کو اچھے طریقے سے پڑھنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ سوال ہے پہلا، این بیت المدرسی، مدرس کا یعنی ٹیچر کا گھر کدھر ہے؟ تو جواب دیا گیا ہوا بعید، وہ دور ہے، ہوا بعید، وہ دور ہے۔ اس کے بعد اگلا جملہ ہے القرآن کتاب اللہ، القرآن کتاب اللہ، قرآن اللہ کی کتاب ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے۔ اس سے اگلا جملہ ہے الکعبۃ، الکعبۃ بیت اللہ، الکعبۃ بیت اللہ، کعبہ اللہ کا گھر ہے۔ اس سے اگلا جملہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو بریکٹ میں آ جائے گا، تو اصل میں جملہ ہے محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، اللہ کے رسول، اللہ کا رسول، محمد رسول اللہ، یہ دیکھیں نا وہی کا کے کی ہے، رسول اللہ، اللہ کا رسول، تو محمد شروع میں نام آ گیا، محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ خرج المدرس، مدرس نکلا، من غرفت المدیری، اب یہ ہمارے پاس تھا غرفت المدیر، غرفت المدیر کا مطلب ہوتا ہے مینیجر کا کمرہ، لیکن من کی وجہ سے ہو گیا غرفت کیا ہو گیا؟ غرفت من غرفت المدیری، مدیر یعنی مینیجر کے کمرے سے، اور شروع میں ہم نے لگا دیا خرج المدرس، ٹیچر نکلا، تو اب ہم کہتے ہیں کہ مدیر، مینیجر یا کوئی بھی پرنسپل یا ہیڈ جو ہے وہ اس کو کہتے ہیں مدیر، تو ہم نے کہنا ہے خرج المدرس من غرفت المدیری، یعنی ٹیچر جو ہے وہ پرنسپل یا ہیڈ کے آفس سے نکلا۔ ھذا بیت حامد، یہ حامد کا گھر ہے، وذالک بیت خالد، اور وہ خالد کا گھر ہے۔ ھذا بیت حامد، یہ اصل میں ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ بیت حامد، ٹھیک ہے، بیت حامد، حامد کا گھر، ھذا بیت حامد، یہ حامد کا گھر ہے، وذالک بیت خالد، اور وہ خالد کا گھر ہے۔ ابن عمار طالب، ابن عمار طالب، عمار کا بیٹا طالب علم ہے،
वब्नु यासिरिन ताजिरुन, और यासिर का बेटा ताजिर है, और यासिर का बेटा ताजिर है। उसके बाद अगला जुमला है बैतुल मुदर्रिसी बईदुन व बैतुत ताजिरी करीबुन। तो हमारे पास असल जुमले में अल्फाज कौन से हैं? बैतुल मुदर्रिस, बैतुल मुदर्रिसी, मुदर्रिस का घर। अगला हमने जुमला मुकम्मल करने के लिए लफ्ज लगाया बईदुन, दूर है। ठीक है, तो हमने कैसे जुमला बनाया? बैतुल मुदर्रिसी बईदुन, मुदर्रिस का यानी टीचर का घर दूर है, व बैतुत ताजिरी करीबुन, और ताजिर का घर करीब है, और ताजिर का घर करीब है। हादा मिफ्ताहुस सय्यारती, ये गाड़ी की चाबी है। ऐना मिफ्ताहुल बैती, घर की चाबी कहाँ है? हादा मिफ्ताहुस सय्यारती, ये गाड़ी की चाबी है। ठीक है, मिफ्ताहुस सय्यारती, गाड़ी की चाबी। और ऐना मिफ्ताहुल बैती, घर की चाबी कहाँ है? मन अंता या वलद, मन अंता या वलदू, ए बेटे ए लड़के तुम कौन हो? अना, मैं, इब्नु अब्बासिन, अब्बास का बेटा। असल में हमारा जो फोकस है वो इसके ऊपर है, इब्नु अब्बासिन, अब्बास का बेटा। देखा ना आपने, का के की से कैसे हमने जुमले बनाए। मिफ्ताहुल बैती ऊपर वाले जुमले में था घर की चाबी, अब यहाँ पर है इब्नु अब्बासिन, अब्बास का बेटा, इब्नु अब्बासिन, अब्बास का बेटा। तो वो कहेगा अना इब्नु अब्बासिन। तो ये इब्न से पहले जो अलिफ है इसको पिछले के साथ मिला देते हैं। अगर इससे पहले कोई लफ्ज हो तो हम कहेंगे अनबनु, अनबनु, अलिफ को बीच में से साइलेंट कर देंगे। अनबनु अब्बासिन, मैं अब्बास का बेटा हूँ। वब्नु मन हुआ, व इब्नु मन, इब्नु मन का मतलब किसका बेटा? इब्नु मन, किसका बेटा हुआ? वो। वब्नु मन हुआ, और वो किसका बेटा है? हुआ इब्नु खालिदिन, वो खालिद का बेटा है। हुआ इब्नु खालिदिन, इब्नु खालिद असल में हमारा फोकस है। हुआ इब्नु खालिदिन, वो इब्नु खालिदिन, वो खालिद का बेटा है। ऐना मस्जिदु रसूलिल्लाही, ऐना मस्जिदु रसूलिल्लाही। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपने गौर करना है, यहाँ पर क्या हुआ है? यहाँ पर 3 निस्बतें बन गई हैं। अल्लाह का रसूल एक ये निस्बत है, और मस्जिदु रसूल एक ये निस्बत है। ठीक है, यानी ये पूरा मतलब इसका ये बनेगा, अल्लाह के रसूल की मस्जिद, अल्लाह के रसूल की मस्जिद। ठीक है, अल्लाह के रसूल की मस्जिद। तो सबसे पहले हमने मस्जिद का जिक्र करना है, मस्जिदु, मस्जिदु, और फिर हमने अल्लाह के रसूल की तरफ इसकी निस्बत की है, तो रसूलुल्लाह जो है वो बाद में लिख देना है। रसूलुल्लाह बाद में लिखना है, मस्जिद पहले लिखना है। ठीक है, क्योंकि मस्जिद की हमने निस्बत शो की है। किससे शो की है? अल्लाह के रसूल से, तो रसूलुल्लाह बाद में आ जाएगा। ठीक है, लेकिन ये मस्जिद के साथ निस्बत किसकी है? रसूल की। तो हमने क्या पढ़ा था कि इसके ऊपर क्या आता है? जेर आता है। तो हम कहेंगे मस्जिदु रसूलिल्लाही, मस्जिदु रसूलुल्लाही नहीं कहेंगे, मस्जिदु रसूलिल्लाही, मस्जिदु रसूलिल्लाही, अल्लाह के रसूल की मस्जिद। तो सवाल किया गया कि ऐना मस्जिदु रसूलिल्लाही, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद कहाँ है? तो जवाब हुआ फिल मदीनतिल मुनव्वरती, वो मदीना मुनव्वरा में है, यानी मस्जिद मदीना मुनव्वरा में। बिन्तु हामिदिन, हामिद की बेटी, फिल मदरसती, मदरसा में है, स्कूल में है। व बिन्तु मुहम्मदिन, और मोहम्मद की बेटी, फिल जामिअती, यूनिवर्सिटी में है। इस्मुल मुदर्रिसी, मुदर्रिस का नाम, टीचर का नाम, देखे ना, का के की, इस्मुल मुदर्रिसी, मुदर्रिस का नाम सईद है। वस्मुल मुहंदिसी खालिदुन, और खालिद और इंजीनियर का नाम खालिद है। अम्मु तालिबी गनीयुन, तालिब इल्म का चचा, अम का मतलब होता है चचा। अम्मु तालिबी, तालिब का मतलब क्या हो गया? तालिब इल्म। अम्मु तालिबी, तालिब इल्म का चचा। गनीयुन, अमीर है, मालदार है। बाबुल मस्जिदी मफ्तूहुन, बाबुल मस्जिदी, मस्जिद का दरवाजा, मफ्तूहुन, खुला है। व बाबुल मदरसती, और स्कूल का दरवाजा, मुगलकुन, बंद है। मुगलक का मतलब होता है बंद, और मफ्तूह का मतलब होता है खुला।
बाबुल मस्जिदी मफ्तूहुन व बाबुल मदरसती मुगलकुन। खालू हामिदिन, खाल कहते हैं मामू को, खालू हामिदिन, हामिद का मामू फ़कीरुन गरीब है, फ़कीरुन मुफलिस है, गरीब है। सय्यारतु अब्बासिन फिश्शारिई, सय्यारतु अब्बासिन फिश्शारिई, शारे सड़क को कहते हैं, और सय्यारतु अब्बास का मतलब क्या हो गया, अब्बास की गाड़ी, सय्यारतु अब्बासिन, अब्बास की गाड़ी, फिश्शारिई सड़क पर है। इब्नु मन अंता, इब्नु मन का मतलब क्या हो गया, किसका बेटा, अंता तू, किसका बेटा है तू, अना इब्नुल मुदर्रिसी, मैं टीचर का बेटा हूँ, अना इब्नुल मुदर्रिसी। ऐनल कल्बु, कुत्ता कहाँ है, हुआ तहत सय्यारती, वो गाड़ी के नीचे है, वह तहत सय्यारती, वो गाड़ी के नीचे है। अब अगले तमरीन में हमने क्या करना है कि कव्विन जुमलन मुफीदतन बिमिल इल फराग फीमा यली, फीमा यली का मतलब है आने वाली, और कव्विन का मतलब है बनाए, जुमलन जुमले यानी जुमले बनाए, मुफीदा यानी पूरे मुकम्मल जुमले, ठीक है, जुमला मुफीदा होता है मुकम्मल जुमला। तो हमसे कहा गया है कि आप मुकम्मल जुमले बनाएं, बिमिल, बिमल ई मुकम्मल भर कर, फिल करके, बिमल इल फराग खाली जगह फिल करके, पुर करके, फीमा यली जो कि आ रही हैं, यानी आने वाली खाली जगहों को पुर करके आपने मुकम्मल जुमले बनाने हैं। डैशुल, डैश का मतलब यानी खाली जगह, खाली जगह, अलबैती मुगलकुन, डैश अलबैती, डैश अलबैती मुगलकुन, यानी अब किस घर का क्या बंद है, मुगलकुन का मतलब है बंद है, तो हम यहाँ पर बाब लगा सकते हैं, बाबुल बैती मुगलकुन, बाबुल बैती मुगलकुन। ऐना डैश अस्सैयारती, ऐना डैश अस्सैयारती, सैयारा गाड़ी। तो अब हमने पूछना है गाड़ी के क्या कहाँ है, तो हम कह सकते हैं मिफ्ताह, ऐना मिफ्ताह सैयारती, गाड़ी की चाबी कहाँ है। मुहम्मदुन रसूल, मोहम्मद रसूल हैं, किसके रसूल हैं, रसूलुल्लाही, रसूलुल्लाही अल्लाह के रसूल हैं, ठीक है। डैश अतबीबी बईदुन, तबीब का दूर है, क्या दूर है, घर, ठीक है, तो हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे बैतुत तबीबी बईदुन, डॉक्टर का घर, तबीब का घर दूर है। अल कुरआनु, इससे तो हमने बात शुरू कर दी, अल कुरआनु, अब हमने कहना है कि किताब है, किताबु किसकी किताब है, किताबुल्लाही अल्लाह की किताब है, तो खाली जगह पर हम अल्लाह लगाएंगे और उसके साथ उसके आखिर पर जेर लगाएंगे। खदीजतु डैश हामिदिन, खदीजा हामिद की है, कोई भी लगा सकते हैं, बिंत भी लगा सकते हैं और भी लगा सकते हैं, उम्मु हामिदिन हामिद की वालदा है, या बिंतु हामिदिन हामिद की बेटी है। अना डैश अल मुदर्रिसी, मैं मुदर्रिस का हूँ, कोई भी लगा सकते हैं, तो आप इब्न लगा दें, अनबनुल मुदर्रिसी, मैं मुदर्रिस का बेटा हूँ। डैश अत्तालिबी मकसूरन, तालिब इल्म का टूटा हुआ है, मकसूरन का मतलब टूटा हुआ है, तो कलम लगा दें, कलम तालिबी मकसूरन, तालिब इल्म का कलम टूटा हुआ है। बाबू डैश मफ्तूहन, दरवाज़ा खुला है, किस चीज़ का दरवाज़ा खुला है, अब यहाँ पर बैत भी लगा सकते हैं और मस्जिद भी लगा सकते हैं, तो हम लिखेंगे बाबुल मस्जिदी या बाबुल बैती मफ्तूहन। खरजल मुदर्रिसु मिनल मुदीरी, खरजल मुदर्रिसु, मुदर्रिस निकला, मिन डैश अल मुदीरी, मुदीर के, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कमरा, तो कमरे की अरबी है गुरफा, हम लिखेंगे खरज अल मुदर्रिसु मिन गुरफतिल मुदीरी, खरज अल मुदर्रिसु मिन गुरफतिल मुदीरी, टीचर हेड के यानी प्रिंसिपल के दफ्तर से निकला। उसके बाद अगली तमरीन है, मश्क है, सहिह तरकीबात अत्तालिया, सहिह तरकीबात अत्तालिया, यानी आने वाली जो तरकीबात हैं उनको आपने सही करना है, गलत है उनको गलती को दुरुस्त करना है। अल कलम तालिबी, तालिब इल्म का कलम, तो अब गलती कहाँ पर है, यहाँ पर इसमें आपने गौर करें, तो इसमें गलती है अल पर, अलिफ लाम, ठीक है, तो ये असल में होना चाहिए कलम तालिबी। मैंने आपको बताया था कि जिस चीज़ की निस्बत हम शो कर रहे हैं उसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन दोनों नहीं आते, तो हम क्या लिखेंगे इसको, कलम तालिबी, तालिब इल्म का कलम, ठीक है, अलिफ लाम नहीं लगाएंगे। इसी तरह बाबुस सय्यारती,
गाड़ी का, अब बाबुस सय्यारतु लिखा हुआ है, बाबुस सय्यारतु, तो इस यहाँ पर गलती कहाँ है, अस-सय्यारा पर है, इसके आखिर पर, इसके आखिर पर जेर होनी चाहिए। तो ये क्या होगा, बाबुस सय्यारती। ठीक है, जिस चीज की तरफ निस्बत की गई है उस पर हमेशा जेर आती है। ठीक है, तो बाबुस सय्यारती, गाड़ी की चाबी, बाबुस सय्यारतु गलत है। बिन्तु हामिदुन, बिन्तु हामिदुन, इसमें भी वही गलती है जो शुरू इससे पहले जुमले में थी। बिन्तु हामिदुन सही नहीं है, बल्कि बिन्तु हामिदिन, बिन्तु हामिदिन। ठीक है, हामिद की बेटी, तो किसकी बेटी है, हामिद की है, तो हामिद के ऊपर जो है वो जेर आनी चाहिए। इसी तरह अर रसूलुल्लाही, अर रसूलुल्लाही अल्लाह का रसूल, तो अर रसूल नहीं होना चाहिए बल्कि सिर्फ अलिफ लाम के बगैर होना चाहिए, रसूलुल्लाही, रसूलुल्लाही अल्लाह का रसूल। इस्मुल वलदा, इस्मुल वलदा लड़के का नाम, इस्मुल वलदा लड़के का नाम, तो ये इस्मुल वलदा सही नहीं है बल्कि इस्मुल वलदी लड़के का नाम, इस्मुल वलदी। इब्नुन अल मुदर्रिसी, इब्नुनिल मुदर्रिसी, इब्नुन अल मुदर्रिसी सही नहीं है बल्कि यहाँ पर दो पेश की बजाय एक पेश होना चाहिए, इब्नुल मुदर्रिसी, इब्नुल मुदर्रिसी। तो ये जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा उतना आपकी ये गलतियाँ आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त होंगी। ये गलतियाँ होती रहती हैं, इनसे आपने घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना, बल्कि इन गलतियों को होने देना है। लेकिन गलतियों से यानी परेशान ना होने का मतलब ये नहीं है कि आप उन गलतियों को दुरुस्त ना करें, बल्कि बेहतर से बेहतर जो है वो अपनी जुमले करते रहें। गलती से डरें ना, लेकिन गलती के ऊपर कायम भी ना रहें। कोशिश करें कि जो गलती एक दफ़ा हुई है वो अगली दफ़ा ना हो, और फिर इस तरह से बेहतर अपने आप को करते रहें। लेकिन ये मैं आपको बता दूं कि सीखने के अमल के दौरान अरबी ख़ास तौर पर सीखते हुए गलती ज़रूर होती है, और हर तालिब इल्म गलती करता है, चाहे जितना भी लायक या जितना भी मेहनती तालिब इल्म हो जाए, अरबी ज़ुबान ही ऐसी है कि इसमें गलती होती है। तो इसलिए आपने गलती से परेशान नहीं होना। उसके बाद है मुहम्मदुन या मुहम्मदु, मुहम्मदुन का मतलब है मोहम्मद, या मुहम्मदु ए मोहम्मद। ठीक है, तो मुहम्मदुन या लगने की वजह से मुहम्मदू हो गया, दो पेश जो है वो एक पेश में तब्दील हो जाती है। जब या लगती है तो मुहम्मदुन क्या हो जाता है, मुहम्मदुन, दो पेश तनवीन की बजाय एक पेश आ जाती है। उस्ताजुन, उस्ताज या उस्ताजू, अब या उस्ताजुन नहीं कहेंगे बल्कि या उस्ताजू। खालिदुन या खालिदू, वलदुन या वलदू। ठीक है, तो या लगने से, या होता है ए, निदा के लिए, पुकारने के लिए इस्तेमाल होता है, या वलदू ए बेटे। ठीक है, तो ये भी आपने कायदा यहाँ पर नोट कर लेना है। उसके बाद आपने इसी की प्रैक्टिस है, इसी कायदे की, ये नामों से पहले या लगा हुआ है तो आपने इन नामों के ऊपर एक पेश देनी है, या अलीयू, या अब्बासू, शेखुन। अब इससे पहले या नहीं है तो हम शेखुन कहेंगे, लेकिन अगले के साथ या आ गया तो हम शेखुन की बजाय क्या कहेंगे, या शेखू। इसी तरह या रजुलू, या सिरुन, या अम्मारू, दुक्तूरुन, या दुक्तूरू। ठीक है, तो ये आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है। उसके बाद है इक़रा अल मिसाल अल आती सुम्मा कव्विन अस्इलतन मिसलहू मुशीरन इला सुवर तालिया, यानी ये जो आने वाली मिसाल है उसको पढ़ें, फिर उसके जैसे उसके जैसे मिलते जुलते सवाल बनाएं उस तस्वीर की तरफ इशारा करते हुए। तो अब हमने क्या तस्वीर की तरफ कैसे सबसे पहले मिसाल दी हुई किताबु मन हाजा, ये किसकी किताब है। तो अब इसी जैसा सवाल हमने कलम के बारे में हमने बनाना है, तो हम क्या कहेंगे, कलमु मन हाजा, कलमु मन हाजा। और यही सवाल हमने कमीज के बारे में करना है कि ये किसकी कमीज है, तो हम कहेंगे कमीसु मन हाजा। ठीक है, और अगर हमने कहना है कि ये किसका घर है तो हम कहेंगे बैतु मन हाजा, और अगर हमने कहना है कि ये किसका बिस्तर है तो हम कहेंगे सरीरु मन हाजा। ठीक है, तो उसी तरीके को, उसी अंदाज को हम फॉलो करते हुए, उसके पीछे चलते हुए, उसकी पैरवी करते हुए हम इसको मुकम्मल करेंगे। उसके बाद है इस्मुन, इस्मुल वलदी मुहम्मदुन, वस्मुल बिनती ज़ैनबु, इस्मुल मुदर्रिसी हामिदुन, मस्मुल मुदीरी। इस्म और इब्न के बारे में आपको बताया हुआ है कि इनसे पहले अगर कोई भी लफ्ज आ जाए तो इनका अलिफ क्या किया जाता है, स्किप कर दिया जाता है। फायदा ये है कि इस्म या इब्न, इन लफ्जों से पहले अगर कोई भी और दूसरा लफ्ज आया हुआ है या कोई हर्फ आया हुआ है तो इनका क्या करते हैं, हम इनका अलिफ जो है वो उसको लिखते हैं लेकिन पढ़ते नहीं है, उसको लिखते हैं लेकिन पढ़ते नहीं। जैसे इस्मुल वलदी मुहम्मदुन, अब देखें इस्मुल वलदी से जुमला शुरू हो रहा है इस्म से, तो अब हम इसका अलिफ लिख भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, इस्मुल वलदी, अलिफ की आवाज आई है।
لیکن دوسری دفعہ جب ہم یہی اسی جملے میں آیا ہے اسم کا لفظ تو اس سے پہلے واو لگا ہوا ہے، تو اب ہم اس کو و اسم البنتی نہیں پڑھیں گے بلکہ کیا پڑھیں گے، وسم البنتی، وسم البنتی، ٹھیک ہے۔ الف کو لکھیں گے لیکن الف کو پڑھیں گے نہیں، سکپ کر دیں گے، کیونکہ الف سے پہلے اسم سے پہلے کیا آ گیا، ایک حرف واو آ گیا، ٹھیک ہے۔ تو وسم البنتی زینب، وسم البنتی زینب۔ اسی طرح اگلا جملہ ہے اسم المدرسی حامد، مدرس کا نام حامد ہے، مسم المدیری، ما آ گیا، اسم سے پہلے ما کا لفظ آ گیا، تو اب ہم نے کیا کیا، الف تو لکھا لیکن اس کو پڑھا نہیں۔ ہم کیسے اس کو پڑھیں گے، ما اسم المدیری نہیں پڑھیں گے بلکہ مسم المدیری پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ابن کا لفظ بھی ہے، ابن اگر شروع میں آ رہا ہے تو اس کا الف لکھیں گے بھی صحیح اور پڑھیں گے بھی صحیح، جیسے ابن خالد فی المدرستی۔ لیکن دوسری دفعہ جب واو سے پہلے آ گیا تو اب ہم اس کو و ابن حامد نہیں پڑھیں گے بلکہ وابن حامد، وابن حامد، الف لکھیں گے لیکن اس کو پڑھیں گے نہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ اس سے پہلے ابن سے پہلے کیا آ گیا، واو آ گیا۔ تو ابن اور اسم یہ دو الفاظ جو ہے آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں کہ ان سے پہلے اگر کوئی بھی حرف آ جائے یا کوئی بھی لفظ آ جائے تو ان کا الف جو ہے وہ لکھا جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا، ٹھیک ہے۔ اس کو پچھلے جو آخری حرف جو ہوتا ہے اس سے ملا دیا جاتا ہے، جیسے یہاں پر واو تھا، وا تھا، تو وا کے ساتھ ہم نے ابن کو ملا دیا اور الف کو لکھا لیکن ہم نے پڑھا نہیں، ہم نے کیسے پڑھا، وبنو، وبنو، و ابنو نہیں پڑھا بلکہ وبنو، وبنو، ٹھیک ہے۔ تو یہ بس ایک چھوٹا سا آپ نے قاعدہ ذہن میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد ہے اقرا ما یلی مراعین قواعد نطق حمزۃ الوصل، اس کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں۔ یہ حمزہ جو الف سے پہلے جو الف یہ ابن اور اسم سے پہلے جو اس الف آیا ہے اس کو حمزۃ الوصل کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کا خیال کرتے ہوئے آپ نے کیا کرنا ہے، ان جملوں کو پڑھنا ہے۔ ابن محمد فی العراق، محمد کا بیٹا عراق میں ہے، وابن حامد فی الہند، اور حامد کا بیٹا ہند یعنی انڈیا میں ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے دوسری دفعہ و ابن حامد نہیں پڑھا بلکہ واو کی وجہ سے وابن حامد پڑھا۔ اسی طرح خرج ابن الطبیبی من البیت، خرج ابن الطبیبی، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم اس کو خرج ابن پڑھیں گے، خرجہ کے اوپر زبر ہے، جیم کے اوپر زبر ہے آخر پہ، تو اب اسی جیم کی زبر کو ہم بے کے ساتھ ملا کر خرج ابن الطبیبی من البیت، ٹھیک ہے، خرج ابن الطبیبی من البیت، خرج ابن الطبیبی نہیں پڑھیں گے بلکہ خرج ابن الطبیبی من البیت۔ اسی طرح ذهب ابن التاجری الى السوق، ذهب ابن التاجری الى السوق۔ اسی طرح اسم المہندسی فیصل واسم الطبیبی، و اسم الطبیبی نہیں بلکہ واسم الطبیبی مسعود، مسم الرجلی، مسم الرجلی۔ ابن من انت، انبن، انبن، انا ابن نہیں بلکہ انبن الوزیری، میں وزیر کا بیٹا ہوں۔ الکلمات الجدیدہ، نئے الفاظ جو آپ نے اس میں سیکھے، اس میں الرسول ہے، رسول کا مطلب رسول ہوتا ہے، الکعبہ، کعبہ کو کہتے ہیں، الاسم نام کو کہتے ہیں، الابن بیٹا، العم چچا، الخال ماموں، الحقیبہ بیگ، السیارہ گاڑی، الشارع کیا کہتے ہیں اس کو، سڑک کو کہتے ہیں، مغلقن بند ہے، تحت نیچے، ہناک وہاں، اور المہندس یعنی انجینئر۔ سیارۃ المدرسی، مدرس یعنی ٹیچر کی گاڑی، ٹھیک ہے۔ سیارۃ المدرسی کے نیچے اب آپ نے دیکھا کہ دو لفظ لکھے ہوئے ہیں، سیارہ کے نیچے لکھا ہوا ہے مضاف اور مدرس کے نیچے لکھا ہوا ہے مضاف الیہ۔ تو گرامر کی اصطلاح میں سیارۃ المدرسی، مدرس کی گاڑی، ٹیچر کی گاڑی، تو کس چیز کی نسبت شو کی گئی ہے، کس چیز کی نسبت ظاہر کی گئی ہے، گاڑی کی، اور کس کی طرف ظاہر کی گئی ہے، مدرس کی طرف۔ تو گاڑی کیا ہو گیا، مضاف ہو گیا گرامر کی اصطلاح میں، اور مدرس کیا ہو گیا، مضاف الیہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہو گیا، مضاف اور مضاف الیہ، ٹھیک ہے، یہ دونوں مل کر مضاف اور مضاف الیہ کہلاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک مضاف ہے، جس چیز کی نسبت شو کی گئی ہے وہ مضاف ہے، اور جس چیز کی طرف نسبت شو کی گئی ہے وہ مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے۔ مضاف پہلے آتا ہے اور مضاف الیہ بعد میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے، مضاف کے اوپر الف لام بھی نہیں آتی اور مضاف کے اوپر تنوین بھی نہیں آتی، اور مضاف الیہ جو ہے وہ ہمیشہ زیر والا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تین باتیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں۔ پہلی بات کہ مضاف کے اوپر الف لام آپ نے ہرگز نہیں لگانی، السیارۃ المدرسی نہیں ہوگا، ہمیشہ کیا ہوگا، سیارۃ المدرسی، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے اس کے اوپر تنوین بھی نہیں لگانی، مضاف کے اوپر تنوین بھی نہیں لگانی، یعنی یوں بھی نہیں کہنا سیارۃن المدرسی، سیارۃن المدرسی بھی نہیں کہنا، ٹھیک ہے۔ دو باتیں ہو گئی۔ تیسری بات،
مضاف الیہ کے بارے میں ہے، اور وہ کیا بات ہے کہ مضاف الیہ پر کے آخر پر کیا ہوگا؟ ہمیشہ زیر ہوگی، اس کے آخر پر زیر ہوگی، یعنی وہ اگر واحد اسم ہوگا، ٹھیک ہے، تو اس کے آخر پر کیا ہوگی؟ زیر ہوگی. تو یہ کیا بن جائے گا؟ مدرس کی گاڑی سیارۃ المدرسی. ٹھیک ہے، تو یہ ایک قاعدہ ہے، قاعدے کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. یہاں تک ہمارا جو ہے وہ درس الخامس ختم ہو گیا ہے، 5واں سبق. یہ ایک مشکل، تھوڑا سا مشکل سبق ہے، ٹیکنیکل ہے، اس کو آپ نے بار بار دہرانا ہے تاکہ آپ کی اچھی طرح سے دہرائی ہو سکے.